بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اردو دنیا آپ کی دنیا ہے، اس دنیا میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، کچھ لوگ جمع ہو کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور ان سے کہا، اے علی، ہم آپ کے پاس جمع ہو کر آئے ہیں، مشرکین میں سے جو شاعر لوگ ہیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی برائیاں اشعار کی صورت میں بیان کرتے ہیں، اور اشعار کی صورت میں انہیں جواب دینے والا کوئی نہیں۔ ہماری آپ سے درخواست ہے، برائی سے لبریز ان اشعار کا جواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف سے بڑے اشعار سے دینے کی ذمہ داری قبول کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر فرمایا، میں یہ کام کرنے کے لیے تیار ہوں، شرط یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دے دیں۔ ان کا جواب سن کر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور آپ سے بھی یہ بات کہی۔ آپ نے سن کر فرمایا، اس کام کے لیے علی مناسب نہیں۔ وہ بولے، تب پھر کون موضوع ہے اے اللہ کے رسول؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انصار کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، جن لوگوں نے تلوار سے میری مدد کی ہے، کیا وہ اپنی زبان سے مدد نہیں کر سکتے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد سن کر ایک انصاری اٹھ کھڑے ہوئے اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اس کام کے لیے میں حاضر ہوں، آپ کے دشمنوں کے جواب میں میں جو اشعار کہوں گا وہ میرا سب سے زیادہ پسندیدہ کلام ہوگا۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، تم ان لوگوں کی ہجو یعنی برائی کیسے کرو گے جن کے خاندان سے میں خود ہوں؟ انہوں نے جواب میں عرض کیا، اے اللہ کے سچے رسول، میں آپ کے نسب کو ان میں سے اس طرح نکالوں گا جیسے گوندے ہوئے آٹے میں سے بال کھینچ لیا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تعریف کے انداز میں دیکھا اور مشرکوں کو جواب دینے کی ذمہ داری سونپی۔ پھر اہل زبان لوگوں نے دیکھا، انہوں نے اپنی شاعری سے مشرکوں کے چھکے چھڑا دیے، اشعار میں ان کی برائیوں کا اپنی شاعری کے ذریعے ڈٹ کر جواب دیتے رہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے اشعار میں اس طرح تعریف کرنے لگے کہ مشرک ناکو چنے چبانے پر مجبور ہو گئے۔ ناظرین، یہ خوش نصیب شاعر صحابی حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، یہ سعادت ان کے حصے میں آئی۔ سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق قبیلہ خزرج سے تھا، انہیں شاعر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب ملا، والدہ کا نام فریحہ تھا۔ یہ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا زاد بھائی کی بیٹی تھی، انہیں بھی ایمان کی دولت نصیب ہوئی۔ ناظرین، حضرت حسان کے خاندان میں شعر و شاعری کا بہت شوق تھا، ان کے باپ دادا اور پردادا بھی شاعر تھے، خود انہوں نے شاعری میں وہ نمایاں کمال حاصل کیا کہ اپنے دور کے بہترین شاعر مانے گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت نبوی سے قریباً 65 سال پہلے پیدا ہوئے، یعنی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا، اس وقت آپ 52 سال کے لگ بھگ تھے۔ اپنی زندگی کا جتنا حصہ اسلام سے پہلے گزارا، قریب قریب اتنا ہی حصہ اسلام کی حالت میں بسر کیا، گویا ان کی عمر 100 سال سے زیادہ تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت نبوی کے موقع پر ایمان لائے، اس وقت تک ان کی شاعری کی دھوم ہو چکی تھی، بچہ بچہ انہیں ایک شاعر کی حیثیت سے جانتا تھا۔ ناظرین، اسلام سے پہلے شاعری ہی ان کا شوق تھا، اوس اور خزرج کی آپس کی لڑائیوں میں وہ اپنے قبیلہ کی تعریف میں اشعار کہتے تھے اور اس کو انتقامی کاروائیوں پر ابارتے تھے۔ لڑائیوں سے فرصت ملتی تو بادشاہوں کے درباروں میں چلے جاتے، ان کی شان میں قصیدے کہہ کر انعام حاصل کرتے۔ ناظرین، اسلام لانے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مشرکین کے اشعار کا جواب دینے کی ذمہ داری سونپی۔ ان کے لیے مسجد نبوی میں منبر بچھایا جاتا تھا جس پر بیٹھ کر وہ کفار کے اشعار کا جواب دیا کرتے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اشعار پڑھتے تھے۔ یہ اشعار کفار کے سینوں پر سانپ کی طرح لوٹتے تھے۔ ایک بار کسی کافر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اشعار کی صورت میں برائی کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا،
اے حسان میری طرف سے جواب دو۔ ساتھ ہی آپ نے فرمایا الہی حسان کی مدد فرما۔ ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے حسان مشرکین کے خلاف اشعار پڑھیں، جبرائیل آپ کے ساتھ ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے موقعوں پر حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اشعار کی تعریف بیان فرمائی، انہیں دعائیں دی اور مشرکین کو جواب دینے کی ہدایت فرمائی۔ حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قریب قریب تمام غزوات میں اور تمام اہم موقعوں پر اہل حق کی حمایت میں اشعار پڑھے، مشرکین کے خلاف ایسا کلام پڑھا کہ ان کے سینے چھلنی ہو گئے۔ ناظرین ایک مرتبہ کسی مشرق کی حجو یعنی اشعار میں برائی کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے یہ شعر کہے، تو نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حجو کی تو میں نے آپ کی طرف سے اس کا جواب دیا اور اس بات کی جزا اللہ کے ہاں ہے، اور ہم میں اللہ کا امین جبرائیل ہے جس کا کوئی ہمسر نہیں، ہاں ہاں اللہ کے ہاں تیری جزا جنت ہے۔ ناظرین غزوہ بدر، غزوہ احد اور غزوہ احزاب میں انہوں نے بہت پرجوش اشعار پڑھے۔ اس طرح کعب بن اشرف یہودی کے قتل پر اپنے اشعار میں بے پناہ خوشی کا اظہار کیا۔ 9 ہجری میں بنو تمیم کا وفد مدینہ منورہ آیا، مشرکین کا مسلمانوں سے زبانی مقابلہ ہوا۔ اس موقع پر مشرکین کی طرف سے ان کے شاعر زبرکان بن بدر نے اپنی قوم کی تاریخ میں بہت سے اشعار پڑھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ اٹھو اور زبرکان کو جواب دو۔ انہوں نے اٹھ کر اسی ردیف اور قافیے میں اسی وقت ایسے اشعار کہے کہ زبرکان کے ساتھی تک بول اٹھے، اے محمد تمہارا شاعر ہمارے شاعر سے اچھا ہے۔ ناظرین 6 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مصر کے والی مکمکس کی طرف اسلام کا پیغام بھیجا، اس نے اسلام تو قبول نہ کیا البتہ تحفے تحائف ضرور بھیجے۔ ان تحائف میں 2 قبطی بہنیں حضرت ماریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ماریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خود نکاح فرمایا، جبکہ سرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیا، انہوں نے ان سے شادی کر لی۔ اس طرح حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم زلف بن گئے۔ ناظرین ام المومنین حضرت ماریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے، جبکہ سرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں عبد الرحمن پیدا ہوئے، یہ دونوں خالہ زاد بھائی ہوئے۔ ناظرین حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی کافی مدت تک زندہ رہے، ان دنوں یہ مسجد نبوی کے صحن میں بیٹھ کر لوگوں کو اپنے اشعار سناتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اسی طرح ایک دن شعر پڑھ رہے تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے، انہوں نے فرمایا مسجد میں بیٹھ کر اشعار نہ پڑھے۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آ گئے اور فرمایا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مسجد میں اشعار پڑھتا رہا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا جواب سن کر خاموش ہو گئے۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سب سے بڑا اعزاز یہ ہے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر تھے، آپ نے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اہل خلافت میں 54 ہجری میں وفات پائی، اس وقت ان کی عمر 120 سال کے لگ بھگ تھی۔ کافروں کے مقابلے میں آپ نے جو اشعار کہے سیرت اور تاریخ کی کتب میں موجود ہیں، آپ اشعار کے ذریعے انہیں منہ توڑ جواب دیتے تھے۔ ناظرین امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔